تحریک انصاف کی جانب سے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے شیخ وقاص اکرم کا نام فائنل کرنے پر پی ٹی آئی میں بغاوت پھوٹ پڑی۔ شیر افضل مروت نے پارٹی کا فیصلہ ماننے سے انکار کرتے ہوئے پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کے ساتھ کام کرنے سے بھی انکار کر دیا، جبکہ تحریک انصاف نے مروت کو سیاسی کمیٹی اور واٹس ایپ گروپ سے بھی نکال دیا۔ ذرائع کے مطابق عمران خان نے شیر افضل مروت کی جگہ شیخ وقاص اکرم کی بطور چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نامزدگی کی منظوری دے دی۔ شیر افضل مروت نے فیصلے پر شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پارٹی قیادت سے بغاوت کا اعلان کر دیا اور کہا کہ وہ موجودہ پارٹی لیڈرشپ کے ساتھ کام نہیں کریں گے، وہ جس ایجنڈے کے لیے نکلے تھے وہ ایجنڈا آج ختم ہو گیا، مجھے عہدوں کا لالچ نہیں، پی ٹی آئی کو اس وقت اٹھایا جب مردہ گھوڑا بن گئی تھی۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات میں شبلی فراز اور عمر ایوب رکاوٹ ہیں، دونوں کا کچا چھٹا کھولوں گا۔ شیر افضل مروت نے کہا کہ کل بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے آیا تھا، نہیں ملنے دیا گیا، آج بھی میری ملاقات نہیں کرائی۔ انہوں نے کہا کہ میرا بانی پی ٹی آئی سے ملنا ضروری تھا، لیکن عمر ایوب اور شبلی فراز نے بانی پی ٹی آئی سے نہیں ملنے دیا۔ ہر معاملے پر بانی پی ٹی آئی کو گمراہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی سفیر کے اعتراض کی بنیاد پر چیئرمین پی اے سی سے نامزدگی ختم کر کے میری تسلیل کی گئی، اس عہدے میں مزید کوئی دلچسپی نہیں، بانی پی ٹی آئی کے لیے کبھی مشکلات پیدا نہیں کروں گا۔ بانی پی ٹی آئی نے مجھے پولیٹیکل کمیٹی کا ممبر بنایا تھا، پولیٹیکل کمیٹی میں ووٹنگ کر کے مجھے ہٹا دیا گیا، میں تو الیکشن بھی لڑنا نہیں چاہتا تھا۔ بانی پی ٹی آئی کے کہنے پر الیکشن لڑا، میں بانی پی ٹی آئی کے لیے نکلا تھا، آزادی کے لیے نکلا تھا، میں جس ایجنڈے کے لیے نکلا تھا وہ ایجنڈا آج ختم ہو گیا، یہ لوگ آئیں اور قیادت کریں، میں ان کی پیروی کروں گا، یہ اپنے بیان دے دیں، پھر میں ان کا کچا چٹھا کھولوں گا۔ دوسری جانب بانی پی ٹی آئی نے مسلسل دوسرے روز جیل میں شیر افضل مروت سے ملنے سے انکار کر دیا ہے، جبکہ بغاوت کے اعلان کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے شیر افضل مروت کو سیاسی کمیٹی اور واٹس ایپ گروپ سے نکال دیا، جبکہ پارٹی نے انہیں مکمل سائیڈ لائن کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے پارٹی امور میں ان کا کردار محدود کر دیا ہے۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔